السلام عليكم جی. وعلیکم السلام. جی میں اظہار بات کر رہا ہوں ہیوسٹن سے. میں نے تھوڑی دیر پہلے کال کی تھی, کال ڈراپ ہو گئی تھی, اچھا تو فرمائیں. اس میں دوسرا میرا کوشچن تھا کہ یہاں پہ ہماری ایک مسجد ہے تو وہ بند ہے کرنٹلی, تو اچھا ہم جمعہ جو ہے وہ ہم چار چار کی گروپس بنا کے باہر مطلب اذان دے کے ہم دو خطبے دے کے پڑھ لیتے ہیں, تو اچھا کیا یہ ویلڈ ہے کہ نہیں, یا ہم پھر گھر میں ظہری پڑھ لیں, ٹھیک. اور پھر ابھی تراوی بھی آئے گی تو اگر اس وقت بھی یہ سچویشن ہو تو اس میں پھر کیا حکم ہے تراوی, ہم اسی طرح چار چار ساتھی یا جتنے بھی ساتھی ہیں ایک دو ہم ہو جائیں صحیح, اپنی جماعت کے ساتھ تراوی کریں یا پھر گھر میں ٹھیک ہے. پڑھیں؟ بہت اچھا, بہت ویلڈ سوال ہے, کرنٹ سچویشن کے مطابق ہے. تو حضرت یہ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. جی بہت اچھا سوال کیا آپ نے. بالکل, یہ آپ جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ آپ چار لوگ مل کے جمعہ کی نماز پڑھ لیتے ہیں, دو خطبے دیتے ہیں, گھر میں بھلے کریں یا گھر سے باہر کسی جگہ پہ آپ جیسے آپ کرتے ہیں, تو دونوں جگہ صحیح ہے. گھر میں اگر ایک بڑا کمرہ ہے, کوئی ایک الگ ایک بیڈ روم ہے یا سوری ڈرائنگ روم ہے, یا ویسے کوئی دالان ہے, برآمدہ یا سین ہے, یا باہر آپ کسی میدان میں چلے گئے وہاں جا کے کر رہے ہیں, تو چار آدمی جو ہے کم سے کم, یہ ایک امام اور تین مقتدی, تو بس یہ اگر جمعے کے لیے جمع ہے تو بس یہ ہے کہ اس طریقے سے آپ دو خطبے کر کے جمعہ بالکل پڑھ سکتے ہیں, بالکل ویلڈ ہے اور کرنا چاہیے, کرنا چاہیے. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ مسجد کے اندر ہی ان چیزوں کا اہتمام ہو رہا ہے, مسجد کھلی رہے, یہ چار چار پانچ پانچ جو سی ڈی سی کی جو گائیڈ لائنز ہیں, سی ڈی سی کی گائیڈ لائن کے مطابق جو ہے وہ چار چار پانچ پانچ کی ٹولیاں آ کے جمعے کرتے رہیں, میرا خیال ہے ایک دو گھنٹے کے اندر جو کافی لوگ نمٹ جائیں گے. تو لیکن یہ ہے کہ بہرحال تو آپ مسجدیں آپ کی بند ہیں, لیکن آپ کسی جگہ پہ اسی طریقے سے جمعہ کریں, بالکل یہ ویلڈ ہے, بلکہ یہ جو کرنا ہی چاہیے آپ کو, یہ بہت اچھا ریکمینڈیبل ہے, کیونکہ اس لیے کہ زہر کی نماز سے زیادہ بیٹر یہ کہ آپ جمعہ کی نماز پڑھیں. اور باقی یہ ہے کہ آپ یہ تراوی کے حوالے سے بھی بالکل یہی ہے کہ سی ڈی سی کی جو گائیڈ لائنز ہیں کہ کتنے لوگ گیدر ہو سکتے ہیں, چار پانچ چھ آٹھ دس جتنے بھی ہیں, تو اتنے لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہو کے آپ تراوی کی نماز پڑھیں. اب اگر کوئی حافظ قرآن ہو دی بیسٹ, اگر حافظ قرآن نہیں ہے تو علم ترا کیف کے ذریعے سے آپ جو ہے تراوی کی نماز جو اپنے گھر کے اندر بھی جماعت کرا سکتے ہیں, اور گھر کے باہر یہ کوئی جگہ ہے کسی ہال میں یا کسی میدان میں جہاں بھی مناسب ہو, بالکل اسی طریقے سے آپ تراوی کی نماز کریں, بالکل ویلڈ ہوگا اور یہ بہت زیادہ ان شاء اللہ قابل ثواب بھی ہوگا. بہت شکریہ حضرت.